عبادت ایسی ہے جس کی کوئی حد نہیں ہے. فرمایا وہ اللہ کا ذکر ہے, اللہ کا ذکر ہے. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم, کھڑے ہو, بیٹھے ہو, لیٹے ہو, ہر حال میں اللہ کو یاد کرو. جتنا اللہ کو یاد کرو گے اتنا اتنا اللہ معاملات کو آسان فرما دیں گے. مصیبت کے وقت میں اللہ کو یاد کرو گے, اللہ مصیبتوں کو دور فرما دیں گے. حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے اور وہاں جا کر اللہ کو یاد کیا, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہ نے تین اندھیروں سے نکال کر دوبارہ ان کو دنیا کی روشنی میں بھیج دیا. تو ہم بھی کبھی دنیا کی مصیبت میں پھنس جائیں, مسائل ہمارے اٹک جائیں, پریشانیوں میں گر جائیں, تو ہم لا الہ الا اللہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین آیت کریمہ کا ورد کثرت سے کریں, اللہ ہمیں اس مصیبت سے چھٹکارا عطا فرمائیں گے. نوجوان پریشان ہوتے ہیں اس بارے میں, بد نظری ہو رہی ہے, گناہ ہو جاتا ہے, ہاتھ کا غلط استعمال ہو جاتا ہے, اس کا بہترین عمل, یہ ایک دنیا کی ایک وہ ہے نا اندھیرے ہیں جس کے اندر انسان پھنس جاتا ہے. دماغ کے اندر خیالات آ رہے ہیں, دل میں خواہشات پیدا ہو رہی ہیں, کثرت سے اللہ کو یاد کریں, اللہ کا ذکر کثرت سے کریں, اور ایک وقت ایسا بنا لیں جس وقت میں آیت کریمہ کی ایک تسبیح پڑھیں, دن ہو یا رات ہو, یکسوئی کا وقت ہو, آنکھیں بند کر کے لا الہ الا اللہ الا انت سبحانک انی کنت, اس کا ورد کریں 100 مرتبہ روزانہ معمول کریں, ان شاء اللہ تعالیٰ دل ایسا چمکدار صاف ستھرا ہو جائے گا, آپ کا دھیان کبھی جائے گا ہی نہیں گناہ کی طرف. جیسے ہی کوئی ایسی چیز سامنے آئے گی گناہ والی تو فوراً نظر ہٹ جائے گی, اس ذکر کا فائدہ ہے. تو اس لیے اس کا ذکر بہت زیادہ کریں. اور فرمایا کہ جب انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے تو وہ فوراً اللہ کا ذکر نہیں بنتا, بلکہ سب سے پہلے مجاہدہ ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ مجاہدہ. مجاہدہ کا مطلب کیا ہے؟ ذکر کر رہے ہیں, وسوسہ آ رہا ہے, تسبیح پڑھ رہے ہیں, دھیان بڑھ رہا ہے, یہ مجاہدہ ہے. کہ آپ کر رہے ہیں, آپ کو کرنے نہیں دیا جا رہا, کبھی لوگ رکاوٹ بن رہے ہیں, کبھی خواہشات رکاوٹ بن رہی ہے, کبھی دماغ کے خیالات رکاوٹیں بن رہی ہیں, کبھی نفس, کبھی شیطان, یہ دونوں دشمن محنت کر رہے ہیں, آپ کر رہے ہیں. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, اللہ فرماتے ہیں جب تک کہ تم مجاہدہ نہیں کرو گے ہمارے راستے میں تو ہم تمہیں راستہ نہیں دکھائیں گے, مجاہدہ کرو گے تو ہم راستہ دکھائیں گے. تو مجاہدہ کرنا پڑے گا. بعض مرتبہ سالوں سال گزر جاتے ہیں مجاہدہ کرنے میں, سالوں سال گزر جاتے ہیں, لیکن جب تک انسان مجاہدہ کرتا نہیں ہے راستہ کھلتا بھی نہیں ہے. اتنے سالوں کا زنگ, اتنے گناہوں کا میل دل پر ہے, ہم چاہتے ہیں بس ایک ہی تسبیح.